عبد الفتاح منور محلين. كيف الأحوال؟ الله يفعل مخلوق لا يفعل لا إله إلا الله سبي. من يهدي الله فلا مضل لا ومن يضلله فلا هادي لا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك لا ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. وقال الله سبحانه وتعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وقال عليه الصلاة والسلام الحي من سأل نفسه عن ما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله. وقال عليه الصلاة والسلام لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقال عليه الصلاة والسلام من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذاك أضعف الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے انتہائی محترم بزرگوں دوستو عزیزو مجھے حضرت کی بات عرض کرنی ہے سب سے پہلے کہ اللہ تعالی کی قدرت سے فائدے اٹھانے کے دو راستے ہیں. ایک راستہ ہے برائے کائنات, ایک راستہ ہے برائے احکام. برائے کائنات قدرت سے فائدہ اٹھانے کو اسباب کہتے ہیں اور برائے احکام قدرت سے فائدہ اٹھانے کو دین کہتے ہیں. جو لوگ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اسباب کے ذریعے, اللہ تعالیٰ ان کو پال رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی ضروریات کو اللہ کو ماننے والوں سے زیادہ آسانی کے ساتھ پورا کر رہے ہیں. کیوں؟ تاکہ وہ آخرت سے غافل رہیں اور ان کے اللہ کے درمیان صرف کائنات اور اسباب ہی قدرت سے فائدہ اٹھانے کا ذریعہ بنے رہیں. مجھے بہت اہم بات عرض کرنی ہے. ایک راستہ وہ ہے جو راستہ انبیاء علیہ السلام لے کر آئے ہیں اور انہوں نے آ کر اللہ تعالی کی قدرت سے براہ راست استفادے کے ضابطے, اس کے طریقے, اس کے احکام, اس کے اعمال انبیاء علیہ السلام نے آ کر امت کو سکھلائے. یہ دو قسم کے لوگ دنیا میں ہیں. ایک قسم وہ ہے جن کو ملتا ہے اللہ ہی سے ہے لیکن وہ اللہ سے شکلوں کے ذریعے لیتے ہیں. ایک قسم وہ ہے کہ جو اللہ تعالی سے فائدے اٹھانے کے لیے, اس کی ذات سے براہ راست استفادے کے لیے وہ اللہ تعالی کے سامنے اپنے اعمال پیش کرتے ہیں اور وہ عمل کو مقدم کرتے ہیں. تو یہ پہلے سمجھنے پڑیں گے, یہ دو راستے بالکل الگ الگ راستے ہیں. برائے کائنات اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانا یہ بالکل کفر کا مزاج ہے اور یہ کفر کا راستہ ہے. ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے, ان کے لیے کوئی اجر نہیں ہے اور جنت میں ان کے لیے کوئی وعدہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں دے کر نمٹائیں گے اور کہا جائے گا ان سے آخرت میں اظہرتم طیباتکم فحیاتکم الدنیا واستمتعتم بها.
بلکہ قرآن نے صاف کہا ہے کہ جو دنیا چاہے گا ہم اس کو دنیا کھول کر دیں گے لیکن آخر میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. اس لیے میرے بزرگ دوستو عزیزو قدرت سے براہ راز استفادے کے لیے اللہ تعالیٰ نے احکام دیے ہیں جس کا قرآن میں جگہ جگہ حکم دیا ہے. استعینوا بالصبر والصلاة. مدینہ مرکز bijapur.com. یہ بات سب سے پہلے سمجھ لی جائے کہ دو راستے ہیں قدرت سے فائدہ اٹھانے کے, ملتا دونوں کو اللہ ہی سے ہے, رزاق سب کے رزاق ہیں اللہ تعالیٰ. لیکن فرق یہ ہے کہ جو کائنات کے ذریعے استفادہ کرے گی قدرت سے اللہ ان کو کائنات لے کر نمٹائیں گے, جو اعمال کے ذریعے استفادہ کریں گے اللہ تعالیٰ ان کو دنیا بھی دیں گے آخرت میں بھی دیں گے. بسم اللہ والحمد للہ الصلاة والسلام على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عند مگر ماستر الف افلق اللہ این نگر دگمو مالتنا و تکرت لنا در گبت نگبا نگرنا بزی دنیا عالم لائی ሰዎች ማለት ነው በሁለት አይነት መንገድ ከአላህ ቁድራ መጠቃቀም ይችላሉ። ሁላቸውም አላህ ተባረከ ወታላ ምድር ላይ እስካሉ ድረስ ርዝቅን ሲሳይን ይሰጣቸዋል። ግን ሁለቱም ከአላህ ቁድራ የሚጠቃቀሙበት መንገድ የተለያየ መንገድ ነው። አንደኞቹ ሰዎች ከአላህ ቁድራ የሚጠቃቀሙበት መንገድ አስባብ ነው። ወይንም ደግሞ ይሄ ምናየው ዱንያ ላይ ያለው ከውን ነገራቶች ዱንያ በመናቸው ነገሮች ከአላህ ቁድራ የሚጠቃቀሙ ሰዎች አሉ። ሁለተኛ አይነት ሰዎች ደግሞ ማለት ነው ከአላህ ቁድራ ይጠቃቀማሉ በአህካም በአላህ ትእዛዛቶች የአላህ ትእዛዝ በሚገባ በመፈጸም ከአላህ የሚፈልጉትን ነገር ያገኛሉ። አሁን አሉ እነዚህ ዱንያ ላይ በአስባብ በነገራቶች ዱንያ ላይ በሚታዩ ቁሳቁሶች ከአላህ ውጪ ባሉ መخلوቃቶች አማካኝነት ከአላህ ቁድራ የሚጠቃቀሙ ሰዎች አሉ። አዎ አላህ ዱንያ ላይ በነዛ ቁሳቁሶች በነዛ ነገራቶች ምክንያት በማድረግ አሉ ርስቶች ሲሰሩ ይሰጣቸው ይሆናል። ነገር ግን እነዚህ ሰዎች አኻራ ከአላህ የሚያገኙ ምንም ነገር አይኖራቸውም። ሁለተኞቹ ሰዎች ደግሞ በአህካም የሚጠቃቀሙ ሰዎች ናቸው። ሙሉ በሙሉ የሚፈልጉት ነገር በሙሉ ከአላህ የሚጠቃቀሙ ናቸው። ይህ መንገድ ደግሞ የአንቢያዎች መንገድ ነው። አንቢያዎች በአጠቃላይ ወደ ምድር ላይ መጥተው ከአላህ ካስማ ቀጥታ ጉዳዮቻቸውን በሙሉ ያስፈጽሙ የነበረው ከአላህ የሚፈልጉት ነገር ያገኙ የነበረው በአማን በአላህ ትእዛዝ ምክንያት ነው። አሁን መረዳት መቻል አለብን አሉ ዱንያ ላይ እስካሉ ድረስ ሁለቱንም አይነት አስተሳሰብ የሚያስኬዱ ሰዎችን አላህ ሪስፐር ሲሳይን ይሰጣቸዋል። ነገር ግን አላህ ከእያንዳንዱ ባሪያ የሚፈልገው የሆነ መተማመን አሊያም ባሪያ ለጉዳዩ በሙሉ ቀጥታ አቅጣጫውን ወይም ትኩረቱን ወይም ክጃሮቱን ወይም ፍላጎቱን ወደ አላህ ተባረከ ወተዓላ የሚያደርግ ነው የሚፈልገው። በተቃራኒው ሰውየው ከአላህ ውጪ ባለ ነገር ላይ ፍላጎቱን ያደረገ እንደሆነ ክጃሮቱን ያደረገ እንደሆነ ቁሳቁስ ላይ ያደረገ እንደሆነ አላህ ይሰጠዋል ይሰጠዋል ጉዳዩን ይኖራለታል። ምናልባት ዱንያ ላይ በአማል ከሚጠቃቀሙት ሰዎች ተመሳሳይ የሆነ ኑሮ ወይም ተመሳሳይ የሆነ ፍላጎቱ ይሟላለት ይሆናል። ነገር ግን ይህ መንገድ የተሳሳተ መንገድ በመሆኑ ምክንያት አኸራ ላይ ለዚህ ሰውዬ አላህ ተባረከ ወተዓላ ያዘጋጀለት ወይም የሚሰጠው የሆነ ምንም ነገር የለም። አላህ ለሰው ልጆች በአጠቃላይ ፍላጎታቸውን ማሟያ የሆነ መንገድ የሚፈልጉትን ነገር በሙሉ ከአላህ ካርያ ቀጥታ መጠቃቀም እንዲችሉ ይዘንድ ብቸኛ ምክንያት፣ ብቸኛ ሰበብ፣ ብቸኛ መንገድ፣ ብቸኛ መፍትሄ ያደረገው አንቢያዎችን ይዞ የራከበትን አካም ነው። አላሁ ከእያንዳንዱ ባሪያ የሚፈልገው ጉዳዩን በአጠቃላይ አህካምን የአላህ ትእዛዛትን አላህ ለመጠቃቀሚያ ምክንያት ያደረጋቸው አስማሞችን በመጠቀም ከአላህ መጠቃቀም ይችሉ ዘንድ ነው። አላህ ተዓላ ቀን ኒዛም ሀየ کہ اللہ تعالیٰ اسباب دونوں کو دیتے ہیں, اپنے ماننے والوں کو بھی اسباب دیتے ہیں نہ ماننے والوں کو بھی دیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نہ ماننے والوں کے لیے اسباب بطور اطمینان کے ہیں کہ یہ اپنے اسباب میں مطمئن رہیں. اسی لیے ایک حدیث ہے
کہ اللہ تعالی نے فرمایا جبرائیل جب کوئی میرا مومن بندہ مجھ سے کوئی دعا کرے مجھ سے کوئی سوال کرے تو جبرائیل اس مومن بندے کی حاجت پوری مت کرنا اور اگر کوئی میرا دشمن اور میرا انبیاء کا دشمن اور میرے دین کا دشمن اگر کوئی کافر سوال کرے تو اس کی دعا شروع ہوتے ہی اس کی حاجت کو پورا کر دینا میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت عالمی سطح پر امت مسلمہ اس پریشانی میں ہے کہ ہم اپنے اسباب میں ناکام کیوں ہیں اور اغیار اپنے اسباب میں کامیاب کیوں ہیں اس مغالطے میں اس پریشانی میں امت کی اکثریت اس وقت پھنسی ہوئی ہے اور وہ فیصلہ اس لیے نہیں کر پاتے ہیں کہ ان کو معلوم نہیں کہ اللہ کے ضابطے مومن کے لیے کیا ہیں اور کافر کے لیے ضابطے کیا ہیں جبرائیل علیہ السلام کو اس بات پر حیرت تھی عرض کیا کہ یا اللہ کیوں ایسا جس کو تو نے اپنے سے مانگنے کا حکم دیا ہے ادعونی استجب لکم اس کے بارے میں تو کہہ رہا ہے کہ اس کی حاجت پوری مت کرنا اور جس کے بارے میں جس سے تیرا کوئی وعدہ نہیں ہے وہ تیرا دشمن تیرے دین کا دشمن اس کے بارے میں حکم یہ ہے کہ اس کی دعا شروع ہوتے ہی اس کی حاجت کو پورا کر دیا جائے فرمایا اللہ تعالیٰ فرمایا جبرائیل بات یہی ہے جو میں کہہ رہا ہوں مجھے اللہ نے فرمایا مجھے کافر کا مانگنا پسند نہیں ہے اس کو دنیا دینا مجھے پسند ہے اور مومن یہ مجھے اس کا مانگنا پسند ہے اس کو دنیا دینا مجھے پسند نہیں سارے ونسنو اللہ تبارک و تعالی یار سنیزام نو ترتیب نو باسوال مکنیات اللہ ان میتیکو تن با احکام بتزاز مکنیات اللہ میتیکو تن مالو ما تگاد نسو فلاغوت نو لو نتاچوم الله تبارك وتعالى فلاغوتاچوم يا والله ለዚህ ማለት ነው ምሳሌ የሚሆን አንድ ሐዲስ አለ አላህ ተባረከ ወተዓላ ለጅብሪል አለይሂ ሰላም ይላል አንተ ጅብሪል ሆይ በርግጥ ማለት ነው የኔ ትእዛዝ የፈጸመ ሙእሚን ሆኖ እኔን የሚለምነኝን ሰው ጥያቄውን ወዲያው ምላሽ አትስጠው አዘግይበት አቆይበት ይለዋል እዚህም ደግሞ አላህ ለጅብሪል ይለዋል ያ ጅብሪል እኔ ማለት ነው ትእዛዜን የሚጥስ የሆነ ሰው የሚያምፀኝን የሆነ ሰው ገና ዱዓ ሲጀምር ፍላጎቱ ሙላለት ይለዋል አሁን በዚያኑ ሙዒነች ፈተና ውስጥ ይገባሉ ምን ምን አስባሉ እኛ የአላህን አህካም እየሞላን ነው ነገር ግን የእኛ ሀጃና ጉዳይ እየሞላ አይደለም የአላህን አህካም የሚጥሱት ሰዎች ደግሞ ጉዳያቸው ሀጃቸው ፍላጎታቸው እየተሟላ አይደለም በሚላሉ የተሳሳተ ውሳኔ ውስጥ ይገባሉ ነገር ግን ይህ የአላህ ፍላጎት ነው ሁለታቸውንም ባሉበት ነገር ላይ ኢጥሚናን እንዲኖራቸው ባሉበት ነገር ላይ እርጋታ እንዲኖራቸው ይፈልጋል አላህ ታዲያ ጅብሪል አለይሂ ሰላም ለአላህ ጠየቀው ታዲያ ያ አላህ ይሄ ነገር ምን አልገባኝም ለሙእሚኑ ዱዓ ዱዓውን አጀማ አትወላለቱ ላልከ ለካፍሩ ደግሞ ገና ለምለማ ሲጀምር ጉዳዩን ፈጽምለት ብለህ አልከው ይሄ ምንድን ነው አልገባኝም አላህ አላህም ለጅብሪል አለይሂ ሰላም ምን አሉ ስማ ጅብሪል አለ እኔ እኮ ካፊር ሲለምነኝ ደስ አይለኝም ለካፊር ምፈልገው ወዲያው ጉዳዩን ጉዳለ እንዲጠቃቀም የዱንያ ሀጃውን ስሞላለት ነው ምፈልገው አለ ሙእሚን ግን አሉ ሲለምነኝ እኔም በጠየቀኝ ቁጥር ምን ያደርገኛል እኔን ደስ ያሰኘኛል ለዛ ሲባል ነው ምን የምታደርገው ሀጃውን ወይም ጉዳዩን በጠየቀ ጊዜ አቶሎ ማትሞላለት ምላለ አደላ ለሁለቱም ጉዳያቸው ይሞላል አለ ነገር ግን ያላ ፍላጎት በሁለቱም ላይ የተለያየ ነው የሚሆነው አላህ ተዓላ ነው ሙእሚን ኮ ጆ አስባብ ዲየ ሄ ማዲ አስባብ ወ ሙእሚን ኮ ና ኢትማን ከ ሊየ ዲየ ሄ ና ዘሩረት ከ ሊየ ዲየ ሄ ይህ ቢ ኤክ ሰዋል ሄ ከ ሙእሚን ኬ ፓስ ዘሩረት ከ ሊየ ነይ کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ اس بات پر قادر نہیں تھے کہ ساری مخلوق کو بغیر سبب کے پالیں اور صرف انسان کو اللہ رب العزت کمانے کا مکلف بنائے نعوذ باللہ ساری مخلوق قادر
اللہ تعالیٰ سب کو رزق پہنچاتے ہیں ان کی کوشش کے بغیر. اس کے لیے کمانے کے لیے حلال حرام کے ضابطے طے کیے ہیں. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ مومن کے لیے اسباب بطور امتحان کے ہیں اور مشرک کے لیے اسباب بطور اطمینان کے ہیں, وہ اپنے سارے مطمئن رہے گا. تو اسباب اللہ تعالیٰ دیتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ دیکھنا ہے ان میں اچھا عمل کس کا ہے. میری بات توجہ سننا, چند چیزیں ہیں مومن کے لیے اسباب میں. پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اس اسباب کی دنیا میں اگر نہیں ہیں تو آپ اللہ تعالی کی قدرت اور اس کی مشیت اور اس کے فعال نمائی دھونے کا یقین نہیں کر سکتے, کیونکہ اللہ تعالی مومن کو اس کے اسباب میں ناکام کرتے ہیں اپنے تعارف کے لیے. اسی لیے بات بالکل واضح ہے, یہ بات بالکل واضح ہے کہ ملائکہ کا ایمان لانا, ملائکہ کا ایمان لانا اتنا بڑا کمال نہیں ہے, انبیاء کا ایمان لانا اتنا بڑا کمال نہیں ہے, اور شہداء کا ایمان لانا اتنا بڑا کمال نہیں ہے, اور صحابہ کا ایمان لانا اتنا بڑا کمال نہیں ہے, جتنا بڑا کمال اس زمانے کے مسلمانوں کا اللہ کے رسول کے اقوال کو سن کر ان کی بات کا یقین کر لینا اور شکل کا انکار کر دینا. جو کمال صحابہ کے بعد آنے والوں کا ہے, میں ایک حدیث کا خلاصہ کر رہا ہوں, حدیث کا خلاصہ کر رہا ہوں, یہ حدیث کا خلاصہ کر رہا ہوں میں. کمال ان کا ہے جو اسباب کی شکلوں میں ہوتے ہوئے وزارت میں, تجارت میں, سرمایہ داریوں میں, بڑی بڑی حکومتوں میں, بڑے بڑے منصبوں میں ہوتے ہوئے وہ ان ساری شکلوں کے ساتھ اللہ کی ذات عالی کو قادر مطلق یقین کریں. اگر میں کہتا ہوں کہ اگر دنیا اسباب سے خالی ہوتی پھر لوگ یہ کہتے کہ اللہ سے ہوتا ہے, اس میں کوئی کمال نہیں تھا. جس طرح مثال طور کرتا ہوں کہ ملائکہ اسباب سے بالکل فارغ ہیں, اسباب کی ضروریات سے خالی ہیں, ان کا ایمان لانا کوئی کمال نہیں ہے. کمال صحابہ کے بعد والوں کا ایمان لانا کمال ہے. میں حدیث کا خلاصہ کر رہا ہوں. تو میں نے عرض کیا کہ اس راز کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے مسلمان کو اسباب کیوں دیے, نہ ضرورت کے لیے دیے, نہ اطمینان کے لیے دیے, نہ خواہشات کے لیے دیے. قرآن حدیث سے بھرے ہوئے ہیں کہ ہم نے مومن کو اسباب دیے ہیں صرف اپنے احکام کو پرکھنے کے لیے کہ ان میں اچھا عمل کون کرتا ہے. حالت ہوتی ہے کہ ایک بار اسباب جتنے زیادہ ہیں ان کے اعمال اتنے خراب ہیں, کیونکہ وہ ان اسباب میں اعمال کو بنا نہیں سکے. تو ہم نے ایک بات کو خلاصہ کر دیا ہے کہ مومن کے بعد اسباب بطور امتحان کے ہیں, چاہے وہ سبب نبی کے پاس ہو, یا وہ سبب ولی کے پاس, صحابی کے پاس ہو, یا وہ سبب جو ہے ولی کے پاس ہو. سارے انبیاء سب کے پاس جو کچھ اسباب ہیں وہ صرف اس امتحان کے لیے ہیں کہ تم ہونا کس سے سمجھتے ہو. میں کہتا ہوں کہ سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت سے لے کر ایک ادنا صحابی تک آپ دیکھ لیجئے, واقعات آپ کو ملیں گے سیرت میں اور قرآن میں, کہ اللہ تعالیٰ نے نہ انبیاء تک کو اسباب اس لیے دیے ہیں کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم ہمیں کس میں کتنا یاد رکھتے ہو. انہیں میں آگے عرض کروں گا کہ ان اسباب میں کتنے امتحانات ہیں. سارے لو امین آلو اسباب اللہ سی ستو بد ستو نگر لے اطمینان اندینورو بد ستو نگر لے تھارا گار تو اندیکمت آرلما اندیو بتکار آلو اللہ لو امین اسباب می ستو لفتنا سب اللہ مکنیاتم مانو مؤمن اسباب سی ستو لت نگر نوال ምክንያቱም አላህ ተባረከ ወተዓላ ከርሱ ማየትን ይፈልጋል። ያ ሰው በተሰጠው አስባብ ነገር ላይ ኢትሚናን አግኝቶ እርጋታ አግኝቶ ይቀመጣል ወይንስ ወደ እኔ ቁድራ ትኩረቱን ያደርጋል? አሁን አሉ የኢማን ሙሉዕነቱ መገለጫው ምንድን ነው? በአላህ ችሎታ ላይ ሙሉ በሙሉ እርግጠኝነት ማምጣት ነው እንጂ በመለካት ማመን አይደለም የኢማን ሙሉነቷ። ሰው እርግጠኛ እንዲሆን አላህ ይፈልጋል።
ሊያድን እንደሚችል አንድ ሰው ኢማኑ ሙሉ ነው የሚባል የሚችለው ዱንያዊ ቁሳቁስ ባለበት ቦታ ላይ ሆኖ ሳለ ነገር ግን የርሱ እርግጠኝነቱ የርሱ እምነቱ መተማመኑ በአላህ ቁድራ ላይ አላህ በማድረጉ ላይ እርግጠኛ መሆን ሲችላል ያን ጊዜ የርሱ ኢማኑ ሙሉ የመሆኑ ማረጋገጫ ይሆናል። ምክንያቱም አላህ አስባብን ሰጥቶ ሙእሚንን ምን ያደርጋል ይፈትነዋል። ምሳሌ አላህ ተባረከ ወተዓላ ለአንቢያዎች አስባብን ሰጥቷቸዋል፣ የተለያዩ ዱንያዊ ነገሮችን አድርጎላቸዋል። ነገር ግን አላህ ከእነርሱም ይፈልጋል። ከዱንያ አንጻር ካየ ነቢዩላህ ሱሌማን ዓለይሂ ሰላም ለእርሳቸው ከተሰጣቸው ንግስና አንስቶ አጠቃላይ ምድር ለአላህ ያደረጋቸው አስባብ ወይም ነገራቶች አሏል። አላህ በእነዚህ ነገራቶች መካከል ከባሩ ላይ ያያል። የባሪያ መተማመኑ የባሪያ እርግጠኝነቱ አስባብ ላይ ነው ወይንስ አላህ ላይ ነው? ምክንያቱም ዱንያ ላይ የተሰጡ ወይም ዱንያ ላይ አላህ ያመጣቸው አስባብ በሙሉ አላህ ለፈተና ሲባል እንጂ ሙእሚን ባለበት ነገር ላይ ኢጥሚናን ኖሮት እርጋታ ኖሮት እንዲቀመጥ አይደለም። እንዲሁም ደግሞ አላህ ዱንያ ላይ አስባብን ነገራቶችን ለሙእሚን የሰጠው ደሩሪያት መሰረታዊ የሚባሉ ነገሮችን ሊያሟላበትም አይደለም። ቀጥታ አላህ ያያሉ አስባቡ ፊለሙ ታድርጎ ባረ ትኩረቱን አይቶ ወዴት ነው የሚለው። ታዲያ በኢማን አንጻር አሉ የመላእክቶች ኢማን ትልቅ የሚባል ኢማን አይደለም አለ አንጻራዊ። ለምን አሉ? አላህ እነርሱን አስባብ ከተባለ ነገር በሙሉ ምን አድርጓቸዋል? ንጹህ አድርጓቸዋልና። የኢማን ትልቅነቱ መገለጫ ሰው በአላህ ቁድራ ላይ ሙሉ የሆነ መተማመንና እርግጠኝነት ሲኖረው ነው። ሙዚ አስከና ሄ ከ ሙእሚን ከ ሊየ ባብ ሜ ቸንቲ ነ ዘሩሪ አላህ ታላ ኪ ደርሰ ፔላ ሰዋል ይሄ ከ ሀም ቱመ አስባብ ዚነት ቢ ደንገ አስባብ ትጃረት ቢ ደንገ አስባብ መዒሸት ቢ ደንገ اسباب وزارت بھی دیں گے ہم دیکھیں گے کہ تم وزارت میں انصاف کتنا کرتے ہو تم تجارت میں ناپ تول کتنی کرتے ہو تم اسباب زینت میں ہمیں کتنا یاد رکھتے ہو سب کا امتحان ہے انبیاء سے لے کر صحابہ سے لے کر اولیاء تک سب کا امتحان ہے سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وہ بادشاہت دی ہے لا ينبغي لأحد من بعد اس کے بارے میں فرمایا کہ ایسی بادشاہ چاہیے جو میرے بعد کسی اور کے لیے میسر نہ ہو اللہ نے دی امتحان لے لیا ایک وقت کی نماز کا ایک وقت کی نماز ایک وقت کی میں ایک چھوٹی سی دکان لے کر بیٹھا ہوا ہے اس کی اسے نہیں معلوم کہ یہ دکان میرے امتحان کے لیے ہے لیکن سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے وہ بادشاہت دی ہے امتحان لیا کہ ہمیں کتنا یاد رکھتے ہیں اس امتحان میں سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایسے گھوڑے جو ہوا میں اڑتے تھے سواری کو لے کر اور سمندر پر دوڑتے تھے سواری کو لے کر ایسے نادر و نایاب اور اتنے خوبصورت کہ ان کے اوپر ہاتھ پھیر رہے تھے اسماعیل علیہ السلام اور ان کے ریشم سے زیادہ نرم بالوں کو دیکھ رہے تھے کہ اس کے دیکھنے میں عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ یہ امتحان تھا، امتحان تو ہو گیا مگر کامیاب کون ہے ناکام کون ہے یہ سوال ہے۔ جو اس نماز کے قضا ہونے پر اتنا پریشان ہو گیا کہ انہوں نے تلوار لے کر ان گھوڑوں کو کاٹ کر ختم کر دیا اور یہ فرمایا کہ جو چیز اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کرے اس کو ختم کر دینا چاہیے اور اس کی نسل تک باقی رکھنی چاہیے۔ تلوار منگوائی اور سارے گھوڑے کاٹ ڈالے، ایک گھوڑا صرف اس لیے بھی نہیں رکھا کہ اس کی نسل چل جائے آگے یا آئندہ نماز نہیں چھوڑیں گے، نہیں،
اس سبب عمل کے مقابل آ جائے اور اس کے لیے عمل کو چھوڑ دیا جائے, سبب کو مقدم کر دیا جائے, تو پھر اللہ تعالیٰ وعدے پورے نہیں کرتے. اور اگر اس سبب کو چھوڑ کر عمل کی طرف آ جائے, میں عرض کر رہا تھا کہ یہ ایک امتحان تھا, اس امتحان میں کامیابی یہ ہوئی, کامیابی یہ ہوئی, اسماعیل علیہ السلام نے ان گھوڑوں کو کاٹ ڈالا اور یہ کہا اے اللہ مجھے آج کی اثر چاہیے ہر حال میں. اللہ تعالی نے سورج کو واپس نکالا, سورج واپس نکالا, سورج واپس نکلا. میں عرض کرتا ہوں اس دنیا میں ایک مثال, آپ پوری بات لکھا کرو, سننے سے کچھ نہیں ہوتا, بھول جاتے ہو. ٹھیک ہے, پورا لکھو جو میں بول رہا ہوں, ہر بات لکھو. اگر سلیمان علیہ السلام کی عصر کی نماز, وہ نبی ہیں اور زینت کے گھوڑے جو نہ تجارت کے لیے ہیں نہ ضرورت کے لیے ہیں, زینت کے لیے, ان کو کاٹ ڈالنے سے سورج واپس آ سکتا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک صحابی ایسا ہے کہ اگر باغ کے اندر پرندے کو نکلنے کا راستہ نہ ملے یا انگور کے دانہ کھانے کو خوبصورت منظر دیکھنے میں انہیں صرف نوافل جن کا پڑھنا نہ واجب ہے نہ فرض ہے, اس میں ان سے بھول ہو گئی کہ رکعت کون سی ہے. اتنا دکھ تھا انہیں کہ انہوں نے 50,000 کا باغ جس پر پورے خاندان کا گزارا تھا اس باغ کو چھوڑ دیا تھا, گھر سے باہر آ جاؤ میں نے یہ باغ چھوڑ دیا ہے کیونکہ اس نے میری نفل میں خلل پیدا کیا ہے. ہم ذرا غور کریں, سوچیں, ذرا یہ غلط لکھا کرو, تمہیں مفہوم نہیں بیان کرنا ہے, تمہیں میری بات بیان کرنی ہے. میں ایک مثال عرض کر رہا ہوں, وہاں سبحان علیہ السلام تجارت کے گھوڑے نہیں, ضرورت کے نہیں, زینت کے گھوڑے ہیں جو صرف دیکھنے کے لیے ہیں. اگر ان کو ان گھوڑوں کے پکار دینے پر سورج آپ نکل سکتا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک امتی, بلکہ مجھے درمیان میں یاد آ رہا ہے کہ اگر مومن نبی کی ایک وقتی ضرورت کے لیے, وہ بھی جسمانی ضرورت جس کے نبی کے لیے نبی مبعوث نہیں کیے گئے ہیں, اگر نبی کی ایک جسمانی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کے لیے درخت سورج, دونوں کہہ رہا ہوں, درخت اور سورج دونوں مسخر ہو سکتے ہیں, نبی کی ایک ضرورت کے لیے, جسمانی ضرورت, پیشاب پخانے کی ضرورت, اگر اس ضرورت کے پورا کرنے میں درخت اور سورج دونوں مسخر ہو سکتے ہیں, تو جس مقصد کے ان کو بھیجا گیا ہے اور جو اعمال محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بدن سے نکلے ہیں, ان اعمال کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے کن خزانوں سے کیا کیا فائدے اٹھائے جا سکتے ہیں. میرا دل چاہتا ہے یہ دونوں مثالیں عرض کروں. ادھر مقام صحابہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ سے فارغ ہوئے, عصر کی اذان, عصر کی نماز آپ پڑھ چکے تھے, تھکے ہوئے حضرت علی کو بلایا, علی یہاں آؤ, آپ جاسر حضرت علی کی گود میں سبق کر لیتے اور سو گئے. آپ سوتے رہے, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو جگایا نہیں کہ مجھے عصر پڑھنی ہے, عصر قضا ہو رہی ہے, آپ کو جگایا نہیں, اس لیے کہ نبی کا دل جاگتا ہے سوتا نہیں ہے, نبی کو جگایا نہیں جاتا, جگایا اس کو جاتا ہے جس کا دل غافل ہوتا ہے. حضرت آپ کو اٹھایا نہیں,
حتعلي كي اسدي رات قضاء ہو گئی اسدي رات قضاء ہو گئی آپ کی آنکھ کھلی تو غروب ہو چکا تھا حالی تمہاری نماز کہتی میں نماز تو میری قضاء ہو گئی ہے کیونکہ میں آپ کو راحت پہنچانے کی غرض سے بیٹھا ہوا ہوں آپ نے فرمایا اے اللہ تیرے اس بندے نے تیرے نبی کو راحت پہنچانے کے لیے کی وجہ سے اس کی اصل قضا ہوئی ہے سورج کو واپس نکال تاکہ میرا بندہ ہے تیرا بندہ ہے علی یہ نماز پڑھ لے آ سکے اسما فرماتی ہے سورج نکلا اور اس کی شعائیں پڑھنے لگی زمین پر اور پہاڑوں پر حضرت علی اٹھے وضو کیا اثر پڑی مدینہ مرکز bijapur.com ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قضاء حاجت ضرورت پیش آئی فرمایا کہ جابر جاؤ دیکھو کہیں اس میدان میں کوئی ایسا آڑ کوئی جگہ ہے جہاں ہم پردے کے ساتھ استنجا کر لیں جابر گئے تلاش کیا عرض کیا کہ یا رسول اللہ کوئی ایسا بڑا درخت نہیں ہے جس کی آڑ میں آپ استنجا کر سکیں البتہ دو درخت ہیں دور دور ہیں اگر وہ دونوں اگر وہ یعنی ملے ہوئے ہوتے تو جگہ فرمایا آپ نے جاؤ جابر ان دونوں درختوں سے کہو کہ اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے کہ تم دونوں آپس میں مل جاؤ تاکہ ہم قضاء حاجت کر لیں جا کے حکم دو ان دونوں درختوں کو جابر گئے دیکھ ایک درخت کے پاس گئے جا کے کہا کہ اللہ کے رسول کا حکم ہے کہ تم دونوں آپس میں مل جاؤ دونوں درخت آپس میں مل گئے اور پھر آپ سے آ کر اس کے اندر دونوں درخت آپس سے مل گئے وہ وہاں سے چل کر آیا وہاں سے چل کر آیا دونوں آ کر آپس سے مل گئے آپ نے قضاء حاجت کی آپ واپس آ گئے میں جابر جاؤ ان درختوں سے کہہ دو اپنی اپنی جگہ واپس چلے جائیں میں اس واقعے پر آپ سب سے میری ایک درخواست ایک التماس ہے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قضاء حاجت کے لیے دو درخت آپس میں مل سکتے ہیں آپ کے حکم پر تو جس دعوت اللہ کا کام آپ کو دے کر بھیجا گیا ہے اس کے تقاضوں پر ساتھیوں کا آپس میں ملنا کتنا اہم ہوگا میں اس پر کہہ رہا ہوں اس افتراق نے ساری برکتوں سے اور رحمتوں سے اور نعمتوں سے سب کہیں سے محروم کیا ہوا ہے غور کریں نبی کے کیا اس لیے کا تقاضا ہے اس پر یہ درخت مسخر ہوئے نبی کو کہ نیند کا تقاضا ہے اس پر سورج واپس نکلا ہے جس کام کے نبی کو بھیجا گیا ہے اگر اس کی نسبت پر دو فرقوں کو دو ساتھیوں کو دو مسجد والوں کو دو مرکز والوں کو دو مشورے والوں کو اگر جمع ہونے کا حکم دیا جائے تو آپ مجھے بتائیے تو صحیح کہ پھر اللہ تعالیٰ کی ان کے ساتھ کون سی مدد ہوگی اور کون سا تسخیر عالم کا نسخہ اللہ ان کو عطا فرمائیں گے میں تو اس کے بعد نقل کر رہا ہوں کہ اس کام میں اجتماعیت کے بغیر اور عمل مقدم کیے بغیر اللہ تعالیٰ کے خزانوں سے استفادہ ممکن نہیں ہے یہ میری بات کا ترجمہ کرو کیا کروں میں تم میری بات سمجھ لیتے براہ راست چلو اللہ لمؤمن آلو اسبابن ستوت سیابکا باسباب زورا لے مؤمن منایت اسباب اندمی نورو اللہ یا یالا باسباب لے مؤمن منی الفتاو اندمی ہون مسالی اللہ لسو ارشای ستو یہونا علم دیکھو نگدمی ستو یہونا نگر گن بزا بچ ستو اسباب لے منی حل اللہ ناستواشی ہونا منی حل بزا بچ ستو نگر لے دمی گبا ፍትሃዊ ሆኖ አቁን ጠብቆ እንዴት ያስተዳድራል? በምን አይነት መልኩ ማለት ነው? ይህንን ነገር ወደ አላህ ትእዛዝ
الله أم بواسطه يا الله أنت زين بيت هذا الغول يفسد من شرال ميلو الله يا يارا بزيد الله تبارك وتعالى لنبياتو كتنا يستو تاسطو تشالا مثال يعني نبي الله سليمان عليه السلام عندك زي ما نتنو كرساتشو غا فرسوش نبراتشو بطان ميامرو كونجو بزو فرسوش نبراتشو النزام فرسوش يأيو يتملكتو الله عندك هذا الغول نفتراتشو يأيو يتملكتو سالنا سائم ملك سيأسروت صلاة العصر على فباتشا قد أعوانا باتشو صلاة العصر وليوم ملك نرساتشو ودراساتشو سنة اللزو لكا صلاة العصر الفال وليوم وستنو النزين فارسوش بمهيت مكريات يا الله الحكم يا الله انتزاز تشالو صلاة عرفو بنيال قد أعوانا بنيال سنزي سيسان طولينا النزين فارسوش عمدتاتشو مغلطة على بنيالا اللهم لمن يوم النجر سيستر يا وار الله ايه مؤمن بتستر نجر لا من هل الله يستوصى من هل نجمو كالله يزمجر ترى ارساتهم نجمو مالتنا من هذا الرغوانو انهم فرزوا كامتنا مولو بمولو مالتنا عمقتاتهم من هذا الرغواتو قرطاتهم انهم فرز على اسكرون مال زراتهم بكتري ورفتن على رمال ارساتهم يأيوت من النار يا الله انت بارك وتعالى مالتنا من تزاز مصر الساطن لا يتنى برار بس مكريات يعني ناظر رغو النزم لقمو صحابيو ارشابو طولين اللو صلاة يسجد نبب النار بطوب متاچا واجتو متاچا ارسو صار يريد صلاة صلاة من هذا ركا على اندام رسا وين كصلاة من اندام زنقا كاك تملس وحالا لراس منانا يهندر مالتنا وواف مايتي صلاة الاندرسة هذر قنيال سلافي لبيت سبوش باتك على اترانا منالا ايه مالتنا وزاف يهندرت باتك على مالتنا مندر علي مالتنا صدقا ستتشوالو منالا لكن نزيو مالتنا من شاء الله سلام عنك زي داك مواتشو مالتنا رفت يادر رقو يعني رب الله عنو مالتنا طافا چلا ينبرو انا تنيتوال تنيتو صلو صلاة العصر وقت درسة علي رضي الله عنه مالت نسيائي نبيه تنيتوال او يا نبيه عيناتشو بيشفنم نباتشو دن اي تنيا قد علي من السوال او النبيه رفت لن يالت سلالي كم ربشاتشو منو بيتنيو منوالو بيتنيو منو سيلو صلاة العصر علفة نبي صلى الله عليه وسلم سيلكو صلاة العصر علفة انت يا الله بارا من هنا انو صلاة عصر درسو لمن على كذكس كنين بلوالو تا علي منار ان شاء الله عمل التنياوي اي عرفت ان يادر قبيكو مالا كذا نبي صلى الله عليه وسلم قال يا الله ايه انت بندا يا انت بارا عند يا انت نبي يوالت عرفت يا رجل يا بني زن عرفت يا در يا در غزن منو صلاه سايت اسدسو كان تلفو صلاه العصر اسلفو بتا ان يا الله تعالى ملسلي من ادر قالو صلاه العصر يسجد بلاوا الله تبارك وتعالى صحابة من لسلاته صلاة العصر من أدره سجد رأي ترى صلاة يالله سباته النبي صلى الله عليه وسلم سايوانو علي رضي الله عنه نبارو أنه نبي مالك ورسولة تنيتو ارساتشو الليلة تسكس بلو صلاة أسالفو نبار كذا ارساتشو مرار يا الله عند غيره مالتنا صلاة سيسة يانت النبي كنت الفرق تسكس بلو من هذا القول صلاة ألفو تال سلالي صلاة من هذا القول صلاة من لسلت بلالو الله من لسلت صلاة المسجدة النزين دقو والتنا عندك زي نبي صلى الله عليه وسلم من غري يدنا صحابي جابر رضي الله عنه بالا العبراتشو الله أنا ارساتشو عجا قطماتشو مالتن مصدرات فلقو اول الله قالوا لنبياتوش يقل قدعي لا جاتشو من كون سرطان قالوا صحيحين نقراتوش ان بطبات الله اني تعززو يدرق الله تعالى تابع لجابر منابس جابر الزياد كاويراني مصدرات فلقو قال لهم لصدرات دبت موشلو مدرقا وين مستران يوم نقر قالوا هال السيدنا زر زر بنا فلقو قالت جابر فلقو زر زر ولو عيا نجد من النجار على جنب ثمن سوم التانا ونار هم شو الله عمل تينيا أزياء كاي من النجار لا نجد من كارك أتيانلو ولا ثمن شالو زافو شالو ولا زافو شالو
كذا النبي صلى الله عليه وسلم لجابر من عند جابر إدنا لم نزازه وش من براشو النبي صلى الله عليه وسلم لاجاشو يفلق واتشوان سلزي من أدرقو ودرسا شوغا منا حاجاشو نملو لاجاشو النزاب زابوش كربرو بزوطاري كانت تعمدتو كذا ولتاشو ماتا قبل عطا قبل هون النار النبي صلى الله عليه وسلم حاجاشو فتصمو حاجاشو كفتصمو على مرادو ودرسا براشو بزوطاري تملسو لاجاشو ترى ام يزيد نجر مالتنو اگر حضور اقدام کی بات لگی خدا ہے حاجت کے لیے دو درخت آپس میں مل سکتے ہیں محنت آپ لے کر آئے ہو تاريالو اون النجم لا تزاوج يا نبي صلى الله عليه وسلم يغلى حاجة لما فصم كنبربت موتا لي منطاتن كچالو الله نبي صلى الله عليه وسلم يلاكبت يونهو يه يدعوا امانا يه يدعوا سرا حرافينت لما وطاتن ايا مؤمنوج عند لا بنون بغارا بنونالو مدعان مالتنا يا الله انت بارك وتعالى ارجاتا لناغني نچلال تيغبار نہیں وہ تو میں کہہ رہا ہوں اس سے نہیں نقل کرنا کسی سے کیا ہوتا یہ اس دن بات ہے جو ہم اس سے کسی سے کہہ رہے وہ بات کرنی چاہیے نا آپ پورا لکھیں گے پورا لکھیں گے لکھیں گے کوئی تیز لکھنے والا ہونا اسے لکھے غلط بات ہے تو بہت بڑی امانت ہے چلیے چلیے خیر چلی چلتے ہیں میں نے عرض کیا میرے عزیز دوستو اسباب میں چند امتحانات ہیں. پہلی بات یاد رکھو سب کہ سبب ذریعہ نہیں ہے. سبب کے اندر جو حکم ہے وہ ذریعہ ہے, اسباب ذریعہ نہیں ہے. اسباب میں جو احکام ہیں وہ ذریعہ ہیں. اگر سبب کو ذریعہ مقدم کر دیا عمل پر تو ہمارا کوئی وعدہ آپ سے نہیں ہے, اور اگر آپ نے عمل کو مقدم کر دیا سبب پر تو ہمارا ایسا وعدہ ہے کہ ہم چاہیں گے تو تمہیں سبب کے بغیر پال کے دکھائیں گے. لیکن یہ بات سب یاد رکھیں کہ اسباب کا ترک کرنا یہ انسان کی حیثیت اور اس کی استعداد نہیں ہے, یہ اللہ تعالی کی قدرت اور اس کا اختیار ہے. میں بہت اہم بات عرض کر رہا ہوں کہ ایک یہ فتنہ پیدا ہو گیا کہ اسباب ترک کر کے دیکھو ایمان بنا یا نہیں بنا. نبی وہ اسباب کے ترک کا حکم نہیں دیتے, وہ اسباب کے مؤخر کرنے کا حکم دے دیں گے, اس کو مؤخر کر دو عمل مقدم کر دو. مسئلہ صرف تقدیم و تاخیر کا ہے. اسباب ترک کر کے دیکھنا میرا ایمان کتنا بن گیا ہے, میں کہتا ہوں بے وقوفی ہے, جہالت ہے,
اس کا ایمان سے اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. بہت اہم بات عرض کر رہا ہوں. اسباب کو ترک کر کے دیکھو امام بنا یا نہیں بنا, یہ حماقت ہے, جہالت ہے, اس کا دین سے اسلام سے کوئی تعلق نہیں. ایک صاحب سوال کرنے لگے کہ اگر ہمارا ایمان بن گیا ہوتا تو ہمیں کیا ضرورت تھی اسباب کی. میں نے کہا تم شاید نبی سے اور صحابی سے بڑھ کر کوئی اور ایمان حاصل کرنا چاہ رہے ہو. حقیقت یہ ہے جو میں عرض کر رہا ہوں کہ اسباب کو مؤخر کرنے کا حکم ہے, اسے پیچھے کر دو, اسے مقدم کر دو. ایک ساتھ نے عرض کیا تھا سرمجھے اللہ میں تجارت کے لیے بہرین جانے جاتا, فرمایا پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو کرو تجارت. یہ کہ ایمان کا کمال یہ نہیں ہے کہ سبب کے بغیر حاجت پوری ہو, ایمان کا کمال یہ ہے کہ سبب میں حکم پورا ہو. کاش میری بات کی بات سمجھ لے. ایمان کا کمال یہ نہیں ہے, لوگ صحابہ کی غیبی نصرتوں سے ان کے ایمان کو بیان کرتے ہیں, میں کہتا ہوں غلط کرتے ہیں. صحابہ کی جو غیبی نصرتیں ان کے ساتھ ہیں, انہوں نے حالات کے خلاف حکم پر قدم اٹھایا, اللہ نے ظاہر کے خلاف اللہ تعالی نے کوئی انعام کیا ہے. یہ اصل بات ہے, ورنہ یہ کہنا کہ اسباب ترک کر کے دیکھو ایمان بنا یا نہیں بنا, یہ کیا حماقت ہے. اس کا دین سے اسلام سے شریعت سے کوئی تعلق نہیں. بعض ہیں ایسے سر گرے لوگ جس کوشش میں ہیں کہ اسباب ترک کر کے چلو تاکہ پتہ چلے کہ ایمان بنا یا نہیں بنا. ہمارا یقین پیسے پہ ہی مانتے ہیں, یہ ہمارا یقین پیسے پہ اعمال پر. میں حیران ہوں, اللہ تعالی رزاق ہے, ہر تمام اس کے خزانے اتنے بھرپور ہیں کہ اگر ساری دنیا کے انسانوں کو انبیاء علیہ السلام والی جنت دے دی جائے تب بھی یہ اللہ تعالی کی رحمت کا ایک ذرہ ہے. اللہ تعالیٰ ساری دنیا میں جتنے انسان آئے ہیں آدم اسلام سے قیامت تک آئیں گے, ان سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے کر سب کو نبیوں والی جنت دے دے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ایک ذرہ ہے. یہ اس کی قدرت ہے. تو میں بہت اہم عرض کر رہا ہوں, یہ کہنا کہ اسباب تر کر کے دیکھو, اللہ تعالی امتحان لیتے ہیں بندے کا کہ یہ میرے. تو میں نے عرض کیا کہ کچھ ہیں ایسے لوگ کیا اسباب تر کرو, تو میں نے عرض کیا کہ اسباب کے ترک کا حکم نہیں ہے بلکہ حکم اس کا ہے کہ عمل کو مقدم کرو اور سبق کو مؤخر کرو. کیوں؟ اس لیے کہ اصولی بات یہ ہے کہ قدرت وعدوں کے ساتھ ہے اور وعدے حکموں کے ساتھ ہے. قدرت وعدوں کے ساتھ ہے, وعدے حکموں کے ساتھ ہے. تاریا اللہ تبارک و تعالی لمومی اسباب میسطو نا یا ایوالا یہ سو ورتنو لا اسباب نو کرمیا میسطو ወይስ ደግሞ ማለት ነው ለአላህ አህካም ነው ቅድሚያ የሚሰጠው? ምክንያቱም አንቢያዎች በአጠቃላይ ለሰዎች ያስተምሩ የነበረው አስባብን መተውን ሳይሆን አሉ በአስባብ ላይ ሆኖ ሳለ ሰውየው በአላህ አህካም ላይ ለአላህ አህካም ከፊት ለፊት ማድረግ ነው። አሁን ሰዎች ያስባሉ አስባብን ትቶ ቀጥታ ከአላህ ቁጥራ ብቻ መጠጋቀም ይችላል ብለው ያው ምንድነው አሉ። አሁን አላህ ትእዛዙ ምንድነው? አስባብን ሙሉ በሙሉ መተው አይደለም አለ። አስባብን ሙሉ በሙሉ መተው ብሎ ማሰብ ይሄ ምንድነው ብለህ ወይም ደግሞ አሳቢ አለመሆን ነው። ትክክለኛ ሁክም ትክክለኛ ትእዛዝ ግን ምንድነው? አስባብን ወደኋላ አድርጎ ሲያበቁ ምን ማድረግ አካምን ትእዛዝን ማስቀደም መቻል ነው።
عن سبب شاندان دياله يا صحابان الله بغير يسطاتشو النسرة بغير يدرقل لاتشو مرداتا إنا قرال لول نقر قنا بإيه سيطاتنا وعن سوء أرتبان دياله الله لسعابا غير نسرة مرداتا يدرقل لاتشو يدبا أحكاما بمفصة ماتشونا تاريالو أصبع أحكاما تتو يا الله انتظار ستتو سعبكو مولو بابولو مالتنو ودي الله قدر عقين يالله بلو ماسب يليت ساسا ساسا منو تكلني واسطة ساسا مننو أسوار مولو على مدرب كرميا مالتنو أحكام يا الله انتظار ماس قدم بيان دم منيتا چلي با الله أحكام با الله اتظارات لي سانتا سنوكا قدهو چاچن با الله اتظارات لي بمفتس لقدهو چاچن مفتي مالنيت آن يا إيمان مبعنت مبالو وين دغو يما ايمان يما روالات مالكيو درجهالو اسلام نرجي فابرغو متونا الله زمن ودا الله بيچا مزور عارلما سوين جوچو حطمامرو ميم ساي ادرك اسلام ساي ساي فتصم كان الله تبارك وتعالى بيچا تكمل له منو بي ستتوا كرسو مشلغو مننا اسباب ودا حالا يازگينا كرميا الله انتظار يفصم يا الله انت راس كفت صلوه هذا مدرج يالبت المكلات متكن يالبت المكلات التطور يمالك لو تركلين يمثل لكو با الله عنه يمر يالبت تركلين يعملت مارجت النينتنا تدا يا الله تعالى النوال با من نيرو بسو احكام لينوال يا الله احكام يا الله قدرة يالب با احكام لينا من نبو الله تعالى يقبو ومن لينا ارسل تزار احكام بما في الصم لينا قدران تعالى يقبو الله انا اذكر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی خزانے بھرپور ہیں اس کے باوجود بہت اہم بات اذکر رہا ہوں اس کے باوجود وہ اپنے گھر میں بلانے کے لیے بیت اللہ کی زیارت کے لیے کہہ رہا ہے کہ جو آ سکتا ہے وہ آئے بہت بہت اہم عرض کر رہا ہوں جو آ سکتا ہے وہ آئے میں استطاع الیہ سبیلا وہ اپنے گھر بلانے کے نہیں کرے کہ پیسے میں دوں گا تم آ جاؤ یہ بہت میں بنیادی بات سب سے عرض کر رہا ہوں جیسے فریضے کے بارے میں اللہ فرما رہے من استطاع الیہ سبیلا کہ جو آ سکتا ہو وہ آئے وتزودوا فإن خير الزاد التقوى خود اپنی ذات سے خرچ لے کر توشہ لے کر آؤ میں بہت اہم بات عرض کر رہا ہوں اسباب کو ترک کر کے توکل کرنا کتنے بھائی صاحب نے توکل کیا ہے ما القي في النار القان سو في النار نہیں ہے میں بھوکا ہو کے دیکھتا ہوں میرا ایمان بنا یا نہیں بنا میں اس کاروبار چھوڑ کے دیکھتا ہوں میرا ایمان بنا یا نہیں بنا یہ بالکل نہیں ہے کہ میں آگ میں کود کے دیکھتا ہوں میرا ایمان بنا یا نہیں بنا یہ بکواس ہے بالکل فضول بات ہے لما القی فی النار اجبرا فتوکل علی اللہ یہاں تک کہ جب دجال اپنی آگ میں ڈالنے کے لیے مجبور کرے گا اس کو مومن کو تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے جس طرح علیہ السلام کو نموتی آگ سے بچایا ہے دنیا کے آخری مسلمان کو جو دجال کی آگ میں ڈالا جائے گا اللہ اس کو بھی اسی طرح بچائیں گے اور اس کی آنکھ کو اس طرح ٹھنڈا کریں گے مومن کے لیے جس طرح اللہ تعالیٰ نے نمرود کی آنکھ کو ٹھنڈا کیا ہے یہ نہیں میں تو ایک اصول آپ سے عرض کر رہا ہوں تو حکم یہ دیا کہ زیادہ راہ لے کر چلو لیکن اپنے ایمان کی مشق اسباب کو چھوڑ کر کرنا یہ کہیں بھی ثابت نہیں ہے کسی حدیث میں کسی قرآن کی کسی آیت میں کہیں ثابت نہیں ہے کہ اسباب کو چھوڑ کر ایمان کی مشق کی جا رہے کہیں ثابت نہیں ہے یعنی آپ غور کریں نا جس جماعت کو قرآن کہے کہ یہ مومن ہے انہم فتنۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدیٰ کتنے اللہ اکبر آمنوا بربہم ربطنا علی قلوبہم
زدناهم هدى. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی ان کی مدد کہ کتا ان کی مدد کے لیے سورج ان کے راستے سے راستہ کاٹ کر چل رہا ہے, ان کے غار سے ان کا اتنا اکرام ہو رہا ہے, رعب کے ذریعے ان کی مدد کر دی کہ کوئی یہاں ان کے پاس آئے تو پیٹ پھیر کے بھاگے ڈر کر. کتنے اعزاز کہ اللہ تعالیٰ انہیں کھانے کھلا سکتے تھے, انہیں کھانے بھی کھلا دو. اپنے ساتھ توشہ لے کر چلے اور اپنے ایک آدمی کو بازار بھیجا جاؤ کھانا خرید کر لے کر آؤ. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسباب کا ترک کرنا کہیں ثابت نہیں ہے. اور بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ امیر بنائے گئے تو چادریں کندھے پر ڈال کر عمارت ملتے ہی سیدھے بازار. امیر صاحب کہاں جا رہے ہیں؟ یار کرنے جا رہا ہوں, بچوں کی ضرورت کی, مجھے خود کمانا ہے. نبی کا اپنی ذات سے اپنی ضرورت کا پورا کرنا کافروں کو برا لگتا تھا اور کفاری کے لیے بھی کوئی نبی, یہ بھی کوئی نبی ہے, بازار جا رہے سامان خرید رہے ضرورت پوری کر رہے, یہ بھی کوئی نبی ہے. نبی تو وہ ہوتے ہوئے آسمان سے کھانا اترتے, یہ بھی کوئی نبی ہے. ماری حضرت رسول جا کر تام نمشی بل سوا. معلوم ایسا ہوتا ہے کہ یہ جہالت کا تقاضا ہے کہ یہ نبی سب میں کیوں لگے ہوئے ہیں. تو میں سب کے لیے کلیہ عرض کر رہا ہوں کہ اسباب کو ترک کر کے اپنے ایمان کو جانچنا اور اپنے توکل کو ناپنا یہ اس کا کہیں ثبوت نہیں ہے, بلکہ ایک بزرگ سے کہا گیا کہ آپ کا مشاہدہ ایمان آپ کا یقین ذرا اس سمندر میں کود کے دکھ لائیں. تو فرمایا کہ اسباب اللہ نے مجھے آزمانے کے لیے بنائے ہیں, میں اللہ کو آزمانا چاہتا, اللہ مجھے آزما رہے ہیں اسباب میں, میں اللہ کو آزمانا نہیں چاہتا کہ میں اللہ کو آزماؤں کہ مجھے ڈوبے گا نہیں ڈوبے گا, میں اللہ کو آزمانا نہیں چاہتا. میں بہت بنیادی باتیں عرض کر رہا ہوں, اس لیے اس ضابطے پر آنے چاہیے. جو ضابطہ میں عرض کر رہا ہوں وہ ضابطہ ہے کامیابی کا کہ اللہ تعالیٰ اسباب اس لیے دیتے ہیں, وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ اس میں حکم پورا کرتا ہے یا نہیں, اس کو عمل کو مقدم کرتا ہے سبب پر یا نہیں. اور جب ہم اس کو کوئی خیر دے دیتے ہیں اسباب کے ذریعے تو کیا یہ اس خیر کو اسباب کی طرح منسوب کرتا ہے یا ہماری ذات کی طرح منسوب کرتا ہے, یہ امتحان ہے.